ब्राइट ब्यूटी फेस वॉश, पाएं स्पॉटलेस स्किन हर दिन। तहरीक इंसाफ का लाहौर में दफा 144 को चैलेंज करने का ऐलान। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं आज तहरीक इंसाफ की पुरअमन रैली हर सूरत निकलेगी। चेयरमैन इमरान खान रैली की क़यादत करेंगे। कहा दफा 144 का कोई जवाब नहीं, सुबह इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त करेंगे। जब इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान हो चुका तो मुहिम पर पाबंदी का जवाब नहीं। दफा 144 के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट भी जा रहे हैं। कारकुनों से कहता हूं पुरअमन रहना है और मंजिल की तरफ बढ़ना है। हुकूमत चाहती है तसादुम हो, लाशें गिरे और वो इसकी आड़ में इलेक्शन मुलतवी करे। हम पुरअमन रहेंगे और दाता के हुजूर हाजिरी देने जाएंगे। हुकूमत पंजाब ने शहर में इस हसास दिन यानी 12 मार्च 2023 को रैली निकालने पर पाबंदी आयद करने का फैसला किया और दफ़ा 144 का निफाज किया जा रहा है ताकि किसी भी किस्म के नाखुशगवार वाक़े से बचा जा सके। निगरान हुकूमत पंजाब ने लाहौर में दफा 144 नाफिज कर दी। निगरान वजीर इत्तलात आमिर मीर कहते हैं लाहौर में रैली निकालने की इजाजत नहीं। मैच की वजह से आज का दिन इंतहाई हसास है। किसी ने रियासत के रेट चैलेंज की तो सख्ती करना पड़ेगी। ज़राए के मुताबिक निगरान पंजाब हुकूमत ने आज रेंजर्स को भी तलब कर लिया है। फवाद चौधरी कहते हैं इलेक्शन शेड्यूल के ऐलान के बाद दफा 144 का कोई जवाब नहीं। इलेक्शन कमीशन हुकुम फौरन मुअत्तल करे। ये चाहते जिले शाह के कत्ल पर कोई बात ना करे। पीटीआई ने आज लाहौर में रैली निकालने का ऐलान कर रखा है। 2 बजे मैं लीड करूंगा इलेक्शन की रैली। हम सब ने कल निकलना है बताने के लिए कि ये जो हमारे ऊपर जुल्म कर रहे हैं ये कौम बर्दाश्त नहीं करेगी। लाहौर हाई कोर्ट को कहना चाहता हूँ जुडिशल कमीशन बनाएं। इलेक्शन कमीशन को कहना चाहता हूँ चीफ मिनिस्टर की, आईजी की, ये सीसीपीओ की रेजिग्नेशन हो। इमरान खान का लाहौर में आज इंतखाबी रैली की क़यादत करने का ऐलान। जिले शाह की कत्ल की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा कर दिया। वीडियो लिंक पर खिताब में चेयरमैन पीटीआई ने कहा अवाम आज 2 बजे रैली की तैयारी करे। इनको बताएंगे कौम अब जुल्म बर्दाश्त नहीं करेगी। इलेक्शन से भागने के लिए ये कुछ न कुछ करेगी, बम धमाका या किसी को कत्ल कराएगी। ये चाहते हैं मुझे कत्ल कर दें या जेल भेज दें। खून के आखिरी कतरे तक मुकाबला करूंगा। दरिंदों ने जिले शाह पर जुल्म के इंतहा कर दी। वर्कर की इसके जवाब में ये कहना चाहिए ना कि अफसोस तो मुझे बहुत है। सुना है किसी हादसे में उनकी डेथ हुई और मैंने ये भी सुना है कि जो पीटीआई के लोग उनको अपनी जाती कार में लाए थे और छोड़ के भाग गए। नहीं अंकल वो एंगल नहीं है। एंगल ये है कि वो सारे अपने वर्करों को छोड़ के खुद छुपे में अंदर। पीटीआई कारकुन की मौत पर मरीम नवाज की मुबैना ऑडियो फोन पर नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर की परवेज अंकल से गुफ्तगू। कहती हैं परवेज अंकल वर्कर की डेथ पर ये कहना चाहिए ना कि अफसोस तो बहुत है, इस तरह हादसे में इसकी डेथ हुई। सुना है पीटीआई के लोग इसको अपनी जाती कार में लाए थे और छोड़कर भाग गए। फिर आगे मरीम नवाज कहती है नहीं अंकल, एंगल ये नहीं, एंगल तो ये है कि वो सारे वर्कर्स को छोड़कर खुद छुपे हुए हैं। मरियम नवाज कह रही हैं अंकल अगर आप मुनासिब समझे हमदर्दी तो मैं कर दूं, लेकिन साथ ये भी कह दूं ना कि ये हादसा हुआ है और हमने हादसे का एंगल देना। मरियम नवाज ये एंगल देने का फैसला करती है। वाकई की तहकीकात हुई नहीं और मरियम कह रही हैं अंकल हमदर्दी तो मैं कर लेती हूँ, लेकिन क्या ख्याल है वाकई को हादसे का रंग दिया जाए। ये सब कुछ प्लानिंग के तहत किया गया। फवाद चौधरी कहते हैं हम पर तशद्दुद की मॉनिटरिंग वजीर आला हाउस में हो रही है। प्राइम मिनिस्टर मोहसिन नकवी और आईजी पंजाब जिले शाह के कत्ल में मुलविस हैं। निगरान वजीर सेहत का क्या काम के पोस्टमार्टम कराने हॉस्पिटल जाएं। आईजी ने हॉस्पिटल जाकर सीसीटीवी फुटेज जब्त किए। मोहसिन नकवी ने मरीम नवाज के कहने पर आईजी को साथ बिठाया और कत्ल को रोड हादसा बनाकर पेश किया।
جو 2 کالز جن کے ساتھ ان کا رابطہ تھا راجہ شکیل، جو مانتے ہیں کہ میں نے یاسمین راشد صاحبہ کو بتایا سارا کچھ، اس کے بعد آپ کھلے عام کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو ان کے قتل سے مارا گیا، آپ اپلیکیشن دے رہے ہیں کہ جی ان کے قتل سے مارا گیا، اس کے والد کو جا کے کہہ رہے ہیں کہ یہ قتل ہوا ہے، ہم آپ کو ₹1 کروڑ دے دیں گے، آپ نے بس کھڑے رہنا ہے۔ نگراں پنجاب حکومت نے پی ٹی آئی کارکن علی بلال کی موت کو حادثہ قرار دے دیا۔ نگراں وزیر اعظم محسن نقوی کہتے ہیں گارڈ مالک راجہ شکیل نے سب کچھ یاسمین راشد کو بتا دیا تھا، جانتے بوجھتے ہوئے ہم پر قتل کا الزام لگایا گیا۔ بلال کے والد کو ڈٹ جانے کے لیے ₹1 کروڑ کی آفر بھی کی گئی۔ عمران خان سے اپیل ہے اپنی سیاست سے جھوٹ نکال دیں، میں دھمکیوں، گالم گلوچ اور ٹویٹ سے سرنڈر کرنے والا نہیں۔ آئی جی پنجاب عثمان انور کہتے ہیں 31 کیمروں کی مدد سے گاڑی برآمد کر لی، فورینسک بھی کرا لیا گیا، گاڑی میں علی بلال کا خون موجود ہے، گاڑی کا مالک راجہ شکیل پی ٹی آئی کا عہدیدار ہے، گرفتاریاں کر لیں، ملزمان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، وعدہ کرتا ہوں شہید کے والد کو انصاف ملے گا۔ کراچی میں شارع فیصل پر نرسری کے قریب 16 منزلہ عمارت میں آتی زدگی دیکھتے ہی دیکھتے آگ نے پوری عمارت کو لپیٹ میں لے لیا، عمارت کا جلتا ہوا ملبہ سڑک پر گرتا رہا، سیکیورٹی گارڈ جان بچانے کے لیے کودنے کے باعث زخمی، عمارت سے متصل پیٹرول پمپ کو بند اور شادی ہال کو خالی کرا لیا گیا۔ تیسرے درجے کی آگ پر فائر بریگیڈ کی 5 گاڑیوں نے سنوکل کی مدد سے قابو پایا، کولنگ کا عمل جاری۔ کراچی میں فائر بریگیڈ جائے وقوع پر فوری پہنچنے میں ناکام، آج شارع فیصل پر بھی فائر بریگیڈ تاخیر سے پہنچی، پانی کی کمی کے شکایات بھی معمول بن گئے۔ گزشتہ روز غریب آباد فرنیچر مارکیٹ میں بھی تاخیر سے پہنچنے کے باعث 45 دکانیں جل کر خاکستر ہوئیں۔ شیخوپورہ کے قریب فاروق آباد میں گھنٹے بھر میں 5 افراد قتل، ملزم تنویر نے پہلے 2 بچوں اور بیوی کو گولیاں مار کر قتل کیا، محلہ نورپورہ جا کر ایک خاتون کو گولیاں ماری، آٹا مل کے مالک نذیر ہاشمی کو بھی قتل کر ڈالا۔ 1 گھنٹے میں قاتل نے 3 جگہ وارداتیں کی، ملزم گرفتار۔ بلوچستان کے رکن اسمبلی یار محمد رند کے بیٹے کے قافلے پر حملہ، سردار خان رند کے قافلے پر حملے میں 2 محافظ جاں بحق، 1 زخمی۔ ضلع بولان میں نوشمان کے قریب آئی ڈی ڈیوائس سے دھماکہ کیا گیا، حملے میں سردار یار محمد رند کے بیٹے موجودانہ طور پر محفوظ رہے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کی دھماکے میں ملوث افراد کی گرفتاری کی ہدایت، عبدالقدوس پزنجو نے کہا گرفتاری کے لیے تمام وسائل استعمال کیے جائیں، دہشت گرد خوف و ہراس کی فضا پیدا کرنا چاہتے ہیں، صوبے میں امن و امان ہر صورت برقرار رکھا جائے گا۔ درخواست دی ہے کہ عدالت جو ہے اس مقدمے کی مزید سماعت ہے یہ نہیں کر سکتی کیونکہ بنیادی نکات اس پوری کارروائی میں سے مسنگ تھے۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ میں ڈاکٹر شہباز گل کے خلاف فرد جرم کی کارروائی 22 مارچ تک مؤخر، حادثے کے باعث وکیل عدالت میں پیش نہ ہو سکا۔ ڈاکٹر شہباز گل نے خود اپنے حق میں دلائل دیے، کہا جو بیان میں نے دیا تھا وہی بیان وزیر دفاع خواجہ آصف نے بھی دیا۔ 48 گھنٹے گزر گئے، وزیر دفاع کے خلاف کیا کارروائی ہوئی؟ صدر AOI نیوز اماد یوسف کے وکیل کے بھی عدالت میں بھرپور دلائل، اسپیشل پروسیکیوٹر رمضان عباسی سلپٹا گئے، بڑی آئیں بائیں شائیں کی، لیکن کوئی ایک کورٹ کا آرڈر دلیل کے طور پر پیش نہ کر سکے۔ یہ وکٹ ہونی چاہیے۔ I mean someone who is very could be out. One ball left and it's over. Slower ball, that's hit high. Pollard, does he want another? Does he want another? Back to back. Oh, he might have it. He might have it. Who's under pressure? Who's under it? Tim David. Yes, sir. Tim David. HBL PSL hat-trick. ملتان سلطانز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 9 رن سے شکست دے دی، 263 رنز کے تعاقب میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم 253 رنز بنا سکی۔
عباس افریدی نے ہیٹرک 5 وکٹیں حاصل کی. کوئٹہ گلیڈیٹرز PSL 8 سے باہر ہو گئی. لاہور ملتان اسلام آباد کے بعد پشاور کی ٹیم پلے آف میں پہنچ گئی. ملتان سلطانز نے پہلے بیٹنگ کر کے ہی PSL کی تاریخ کا سب سے بڑا سکور 262 رنز بنائے. عثمان خان نے 36 گیندوں پر سینچری مکمل کی. آج پہلا میچ اسلام آباد اور پشاور، دوسرا میچ کراچی اور لاہور کا ہوگا. تمام میچز دیکھیے اے اسپورٹس پر براہ راست. اگر ہم یہ کہیں کہ یہ پچز بالکل ہی مردہ پچز ہیں، اگر ایسا نہیں ہے. اچھا ایسا نہیں ہے. آج بھی آؤٹ ہوئے جو بالرز جن کے پاس ویریشن ہے، پیس موجود ہے، تو انہوں نے آؤٹ بھی کیے ہوئے. اور PSL کا مقبول پروگرام ہر لمحہ پرجوش. سابق کپتان یونس خان کہتے ہیں میں پچ بالکل بیکار نہیں، بالرز وکٹیں لے رہے ہیں. T20 کرکٹ میں بیٹنگ میں تبدیلیاں آئی ہیں. کامرا نقوہ نے کہا راولپنڈی میں اسپنرز ناکام ہو رہے ہیں. پاور پلے میں اسپنرز کی دھلائی ہو رہی ہے. اداکار علی سفینہ نے کہا ملتان سے تعلق ہے، ملتان سلطانز کو ہی سپورٹ کرتا ہوں. مصطفیٰ چودھری نے روپ دھارا اداکار شاہ رخ خان کا. آدھی چٹکلوں سے لائے کہکوں کا طوفان.